na festa, já que eu vejo que eu assim ligado a poder que a cidade mudou, já tá rico, se que eu sou nato, já dá ali, que sei dar a canção, já não queria, agora lá e bota se lá, vale. Caffi ter se deixar esse 2 anos em bater, caffi der ouvir bater, caffi der ouvir, vamos dar para bater, bater, que é, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے یہ بہت زیادہ استقامت اور یہ ادب کے معاملات ہوتے ہیں کہ اس میں بیٹھ گئے جس انداز سے منفی آخر تک ایسا بڑا اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے اللہ سید عدیم شاہ صاحب مدثر لواری اور سید محمد سلطان شاہ صاحب بار بار پیش کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں حافظ ستار صاحب کی توسع آج ایک بار پھر پہلی بار حاضر ہوا تھا لیول کارونوں میں تو ستار صاحب کی نسبت سے حاضر ہوا تھا تو جب آتا ہوں تو مجھے حافظ ستار صاحب یاد آتے ہیں اور قرآت کے فروغ میں جو کردار آپ نے ادا کیا ہے وہ انشاءاللہ اس کی برکتیں ہمیشہ ملتی رہیں گی اللہ تعالیٰ ہم جتنے بزرگ تشریف لائے ہیں سادات کرام تشریف لائے ہیں مشائخ تشریف لائے ہیں اللہ تعالیٰ سب کے فیض و برکات ہم سب کو عطا فرمائے محبت کے ساتھ درود پاک کا اللہ تعالیٰ پوچھتے قبل سیاری صاحب ماشاء اللہ بہت زبردست خوبصورت تلاوت کی اللہ تعالیٰ ان کے لہن اور برکتیں عطا فرمائے درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا درود تجھ پہ بھی آمنا تیری چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ کمال حسن حضور ہے گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا تشبہ تجا بجمالہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ خدا کے نور کو دیکھ کر جہان والوں میں آ گئے سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں وہ غلام جا کے امتی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہ نبی ہے جن کے ہیں یہ مقام وہ خدا ہے جس کا مقام نہیں سر لا مقام سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سر لا مقام سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے Bye.
مجھ کی بلغ الہدا بکمالہ روشن ذہنیت کو جہاں حق سے رخت فرشید و ماں اے نور ذات کبریا شفت جاب جمال ہی من واسیم من عاجزم من دے قسم حال مرا یا شاہ روز جزا پرساتوئی یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحمنا ارحمنا جبریل نے اے شاہ تیرے رخ
کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے ملک چند بدر شاہ شانی مت جم کے لاج نورانی مستانی مخمور کی حلمت بھریا سبحان اللہ ما اجمل کاما احسن کاما اکمل کا کت مہر علی کت تیری سنا گستا خلی کت جانیا مری پیکر سلم دائما ابدا على حبيبك
حبيبك خير الخلق كلهم بخمسك المطفي بها حر البقاء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة هم پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر بابا کا خاتمہ المصطفی المرتضی حسن نبی فاطمہ نور بنت نور زوج نور ام نور نور بنت نور زوج نور ام نور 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 بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی قمیض اللہ ہر لہنا نور کا صلى الله عليك يا رسول الله گرنے اتری ہے کیا
تنم تنم فرسودا چا
اپنے ساتھ ہیں اسی کے چند اشعار پیش کر دیتا ہوں. دو دفعہ کے دوران پیش کر دیجیے آسان کی محفل ہے, آسانی کی محفل ہے اور اس کی انتہائی آداب. ایک محفل وہ ہوتی ہے جو ہم سب سجا اس محفل میں الفاظ زبان اور دل سب سنبھال کے اور ڈر لگتا ہے. اس ایک کلام میں آپ کے ساتھ اور پیش کر دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر مولا جی آدمی پیش کر دوں گا. ان شاء اللہ چند دوبارہ حاصل ہوگی, ان شاء اللہ اور پیش حاصل کریں گے. دل پاک پڑھ لیجیے اللہ سے نعت علی مظہر العجائب اول لك في النوائب كل هم وخم سينجلي بعظمتك يا Oh, no.
مرحبا مرحبا
آنکھوں میں زہرا کے فیضان کا رنگ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین دین کی بنا حسین ہے ہاں حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے ارے او منکر ازل عمر ذرا چل پتا چلے گا کیا حسین ہے Bye.
روشن فاطمہ چمنی علی کا نہال ہے وہ بہار روشن فاطمہ چمنی علی کا نہال ہے میرا بگڑا بخت سوار دو میرا بگڑا بخت سوار دو میرے خواجہ سب کو نواز دو میرے خواجہ سب کو نواز دو تیری تو ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے سوال ہے یہاں ٹھیک ملتی ہے بے گمان یہ بڑے سخی کا ہے آستہ یہاں سب کی بھرتی ہے چھولیاں یہاں سب کی بھرتی ہے چھولیاں یہ کرے غریب نواز ہے غریب نواز ہے شو بابا تیری Hey!